अस्सलाम वालेकुम अल्लाह के बंदो। उम्मीद है तमाम अल्लाह के बंदे बनने की भरपूर कोशिश में होंगे। अल्लाह के बंदो, सूरह अंबिया में सूरह नंबर 21 में आयत नंबर 37 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, खुलिक़ल इंसानु मिन अजल। अल्लाह ताला ने पैदा किया इंसान को एक जल्दबाज मखलूक, ठीक है, एक जल्दी करने वाले। अब अजल और अजल दो अलग अलग चीज़ें, मिक्स ना करना। अजल के जो कहे कि बस जल्दी से जल्दी, एज सून एज पॉसिबल जो है ना, मुझे मेरा काम हो जाए, मुझे चीज़ मिल जाए, मेरी दुआएं कबूल हो जाए, सब कुछ इंसान को चाहिए एज सून एज पॉसिबल, ठीक है। बिकॉज ऑफ दिस इंसान से सब्र नहीं होता, इंसान नाउमीद हो जाता है, मायूस हो जाता है, डिप्रेस हो जाता है, एंग्जाइटी में चला जाता है और इंसान फिर कुफर की हद तक चला जाता है आहिस्ता आहिस्ता। ज़ाहिर है आपको तसल्ली नहीं हो रही, तशफ़ी नहीं हो रही आपको, तो आपने कहना है कि यार मैं दीन पे भी चलूँ, मुझे मेरी चीज़ें भी पूरी ना हो, मेरी दुआएं भी कबूल ना हो, तो फिर वो बेहतर नहीं है जो चल भी नहीं रहा और मज़े से ज़िंदगी गुजार रहा है, सब चीज़ें भी पूरी हो रही हैं, दुआएं भी पूरी हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है। लेकिन एक अल्लाह का बंदा जो कुरान मजीद पढ़ने वाला है, कुरान मजीद को समझने वाला है, गौर और तफक्कुर और तदब्बुर करने वाला बंदा है, वो अपने आप को बड़े सुकून से इन सारी चीज़ों से दूर रख सकता है। जिसकी एक छोटी सी आपको मैं झलक आज कराऊंगा, बिल्कुल छोटी सी झलक है। सूरह नंबर 22 सूरह हज में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 47 में फरमाते हैं कि मेरे यहाँ का जो एक दिन है वो तुम्हारे हिसाब के मुताबिक है 1000 साल, 1000 years, एक दिन अल्लाह के यहाँ। और सूरह नंबर 70 सूरह अल-माआरिज, जो कि मैं आप सबको रिकमेंड करूँगा आज के दिन या जब भी आप ये वीडियो देख रहे हैं, लाजमी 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 एक दफ़ा जाके तर्जुमे के साथ पढ़ लें, आपके पर खच्चे उड़ जाएंगे। एक दफ़ा तसल्ली से एक आयत को तसल्ली से पढ़ने का। सूरह अल-माआरिज की आयत नंबर 4 ही में, बिल्कुल शुरू ही में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि मेरे यहाँ का जो एक दिन है वो तुम्हारे हिसाब के मुताबिक है 50,000 साल, 50,000 years का एक दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हमारे हिसाब के मुताबिक। अब लेट्स टेक एन एग्जांपल फ्रॉम माय लाइफ। मैं कहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में एक कोई काम है, कोई मसला है जो पास्ट 3 years से अनसॉल्व है, पास्ट 3 years से वो मुझे तंग कर रहा है, या पास्ट 3 years से वो एक मेरा मसला है जो कि हल होने पे नहीं आ रहा, ठीक है, या एक मेरी सोच है जो मैं चाहता हूँ कि ऐसा हो जाए, वो हो नहीं पा रहा, और ऐसा होना चाहिए मेरे हिसाब से लेकिन वो नहीं हो रहा। ये मेरी एक सोच है, 3 साल से मुझे एक चीज़ से तंग कर रही है और एक मेरा मसला बना हुआ है। अब अगर मैं इन दो आयतों को अपने सामने रखूँ, मुझे लिटरली अपने पे हंसी आ रही है अभी इनको पढ़ने के बाद कि हम लोग क्या हैं। आप भी एक ज़रा चेक करें। लेट्स से अल्लाह ताला के यहाँ एक दिन है, सूरह अल-माआरिज के आयत नंबर 4 के मुताबिक 50,000 years का। इसके अंदर एक्चुअली अब ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, ऑफ कोर्स ये कॉन्ट्रडिक्शन नहीं है, ऑफ कोर्स ये किसी किस्म की कोई मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं है, माज़अल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह। बस इसके बारे में कुछ लोग कहते हैं कि जो क़यामत का दिन है वो 50,000 years का होगा, और जो नॉर्मल डेज है जिसमें अल्लाह ताला ने कहा कि मैंने 6 दिनों में ज़मीन और आसमान और सारी कायनात बनाई है, तो वो जो दिन है वो लाइक 1000 years का वो वाला दिन है, 50,000 years का वो है। तो इसके अंदर आप मतलब ये इस तरह की दो आप राय लेंगे। मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए कह रहा हूँ कि दोनों दिन ले लें, सूरह मारिज का 50,000 year वाला भी ले लें और सूरह हज का 1000 year वाला भी ले लें। अब एज पर 50,000 year, अब अल्लाह ताला के यहाँ एक दिन हमारे दिनों के हिसाब से 50,000 years का एक दिन है, तो अल्लाह ताला के यहाँ एक घंटा कितने सालों का होगा? हमारे हिसाब से कर लो कि जैसे हमारे 24 घंटे होते हैं, एक समझाने के लिए कि वहाँ भी 24 घंटे का दिन है, 50,000 साल का दिन है, एक घंटा हो गया अल्लाह ताला के यहाँ 2000 सालों का, ठीक है, 2000 सालों का, मेरे सालों का, इस दुनिया के सालों का 2000 के एक अल्लाह का यहाँ घंटा हो गया। अब अल्लाह के यहाँ एक जो मिनट है वो मेरे हिसाब से 34.72 सालों का एक मिनट है अल्लाह ताला के पास। मेरे 34 साल गुजर गए, अल्लाह के यहाँ एक मिनट गुजरा है, ठीक है। और अल्लाह के यहाँ जो एक सेकंड है वो मेरे हिसाब से 0.578 years, आधे साल का अल्लाह के यहाँ एक सेकंड है। अब वापस आते हैं मेरे मसले पे। मेरा लेट्स से मसला 3 साल से कोई एक चीज़ है जो कि मैं चाह रहा हूँ कि हो चाहे हो नहीं रही, या मैं चाह रहा हूँ कि अब इस 3 साल का मतलब क्या हुआ कि इस 3 साल के अंदर एक टाइम होगा कि जब मुझे पता नहीं होगा ये चीज़ मेरी ज़रूरत है, या ये चीज़ मुझे करनी है, या ये चीज़ होनी चाहिए। एक रियलाइजेशन का पीरियड होता है, रियलाइजेशन के पीरियड के बाद एक थॉट प्रोसेस होता है कि अच्छा जी अब इसके बारे में हम क्या सोचा जाए, क्या किया जाए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। उसके बाद एक टाइम होता है, इसके बाद जिस टाइम पे बंदा प्रैक्टिकली कोई काम शुरू करता है उसको हल करने के लिए प्रॉब्लम को, फिर एक टाइम होता है इज़्तिराब का, कि जिसके अंदर लगता है वल्बासा वद्दर्राउ, कि जब मैंने उनको आजमाया, जब मैंने उनको तकलीफ दी, परेशानियाँ दी, तो फिर अंबिया और उनके कंपेनियंस ये कहा कि ये क्या उठे। सूरह बकरा में 214 नंबर आयत में अल्लाह ने कहा है कि मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कहाँ है।
تو اللہ تعالیٰ کو کہا کہ اللہ ان نصر اللہ قریب، کہ خبردار آگاہ رہو، بی اویئر، نزدیک ہے، بہت نزدیک ہے، بہت نیئر ہے، بہت قریب ہے اللہ کی مدد، آپ صبر کریں. اب میرے مسئلے کے حساب سے 3 سال ایک آخری پیریڈ ہوگا جس میں شاید میں نے فل دعائیں اور اضطراب اور اٹھتے بیٹھتے جیسے لگا کروٹوں میں مانگ رہے ہوتے ہیں، وہ ٹائم شاید 6 مہینے کا ہوگا. ٹھیک ہے، پاس 6 منتھس کا شاید وہ ٹائم ہوگا جس کے اندر بہت زیادہ اضطراب کی کیفیت اور بہت زیادہ. اب میں اگر حساب لگاؤں کہ میرے 6 مہینے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کیا بنتا ہے، 1 سیکنڈ بنتا ہے وہ اضطراب والا جو میرا جو پیریڈ گزرا ہے 6 مہینے کا. اگر میں کہوں کہ لیٹس سے میرے وہ 3 سال، ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں وہ 3 سال کتنے ہوں گے جی؟ 3.468 سیکنڈس، 50,000 ایئرس کا اگر ایک دن ہے. میں نے 3 سال اتنی بے صبری اور نا امیدی اگر دکھائی ہے، اور اگر میں کہہ رہا ہوں کہ کام نہیں ہو رہا، کیوں نہیں مسئلہ حل ہو رہا، یہ ہے وہ ہے، یا کسی کے زیادہ ٹائم کسی کم، مطلب اتنے ہم بے صبری اور ہم اتنا نا امیدی اور ہم اللہ معاف کرے انسان کو کفر تک لے جاتی ہے یہ چیزیں، تو اللہ کے ہاں صرف 3.48 سیکنڈز گزرے جس پہ میں صبر نہیں کر پا رہا. تو یہ ہنسنے کا مقام نہیں ہے کہ اپنے اوپر، کہ ہم لوگوں کو جب انتظار کرانے پہ آتے ہیں تو ہم تو سال انتظار کرا دیں. اللہ تعالیٰ کے پاس 3.48 سیکنڈز گزرے ہیں اور وہ بھی ہم سے برداشت نہیں ہو رہے، وہ بھی ہمیں قابل قبول نہیں ہے. ہمارے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہمیں زندگی دی اور جن کے پاس ہمیں واپس جانا ہے وہ بھی ہمیں قابل قبول نہیں ہے. تو یہ ہنسنے کا اور رونے کا ایک بڑا مکس سا مقام ہے ہمارے لیے. لیٹس سے کہ اللہ تعالیٰ کے پاس ایک دن جو ہے وہ 1000 ایئر کا، اب 1000 ایئر کے حساب سے اللہ کے پاس ایک جو گھنٹہ ہوگا وہ 41.6 ایئرس کا ہوگا، اینڈ دین ایک منٹ جو ہوگا وہ 0.69 ایئرس کا ہوگا، واپس اسی طرح کا جو اوپر 1 سیکنڈ. تو اب پھر حساب لگائیں کہ اگر 3 سال ہوں تو اللہ کے پاس 4.3 منٹس گزرے ہیں، بس 4.5 منٹ کا اللہ تعالیٰ کے پاس ٹائم گزرا ہے، اور میں اسی میں نا امید ہو گیا ہوں، میں اسی میں مایوس ہو گیا ہوں، بے بس ہو گیا ہوں، میں اسی کے اندر میں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ دیا، اسی کے اندر میں نے اللہ تعالیٰ کو جھٹلا دیا، اسی کے اندر میں نے ساری قرآن کی آیتیں جو ہیں وہ پس پوچھ ڈال دی ہیں کہ نہیں بس نہیں ہو رہا تو نہیں ہو رہا جی، بس اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ نہیں، اللہ تعالیٰ تو سنتے ہی نہیں ہے میرے، اللہ تعالیٰ کے پاس تو اندھیر ہے، معاذ اللہ استغفر اللہ. میں یہ باتیں کرنا شروع کر دوں صرف اس 4.3 منٹ 4.5 منٹ کے عرصے کے اندر جو اللہ کے پاس گزرا ہے. میں یہ کیوں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ 4.3 آپ کہیں گے جی 4.3 اللہ کے پاس گزرا ہے، ہمارے پاس تو نہیں گزرا. اور میرے بھائی ہم نے جانا اسی 4.3 والے کے اندر ہے، ہم نے جانا اسی 3.4 سیکنڈ والے کے اندر. اگر کوئی کہے جی کہ 3.4 سیکنڈ ہی گزرے نا اللہ کے پاس، تمہارے پاس تو 3 سال گزر گیا، تم نے 3 سال گزارے، کتنے سیکنڈ کتنے منٹ کتنے ہوں گے. پوائنٹ بینگ از کہ دنیا کے اندر ہم آئے ہیں آخرت کے لیے، تو ہم نے جانا ہے اس ٹائم میں جہاں پہ واقعی میں ایک ہمارے حساب میں جو ٹائم ہے وہاں پہ 3.46 سیکنڈ ہوں گے. قیامت کے دن کے ہم لوگوں نے نہیں کھڑا ہونا، وہاں جا کے کھڑا ہونا ہے، بالکل کھڑا ہونا ہے. تو 50,000 سال کا دن ہوگا تو 3 سال وہاں پہ 3.48 سیکنڈ ہی ہوں گے، 46 سیکنڈ 48 سیکنڈ جانا ہم نے اس ٹائم پہ. جب ہم نے جانا ہی اس ٹائم پہ، جب ہم نے عبدالآباد ہم نے کہنا ہم نے جنتوں میں جانا ہے، جنتوں میں، تو جنتوں کا ٹائم یہی ہے. تو جنتوں میں جب ہم جائیں گے تو ہم نے بھی تو یہ انجوائے کرنا ہے نا پھر جا کے ٹائم. یا معاذ اللہ استغفر اللہ کوئی جہنم میں جاتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو بچائے، تو اس نے جا کے اس ٹائم سے نہیں گزرنا، اس کا ٹائم اسی طرح کا نہیں ہو جانا. تو اللہ کے پاس تو ٹائم ہی کوئی نہیں گزرا جس کے اندر ہم اللہ کو چھوڑ بیٹھے کہ یار 4.5 میرے 3 سال ہیں، یا کسی کے 10 سال ہیں، کسی کے 5 ہیں، کسی کے 1 سال ہے، کچھ 6 مہینے میں بیچارہ بالکل فارغ ہوا ہے، تو اس کو یہ نہیں پتا کہ اللہ کے پاس کیا ٹائم گزرا. اتنے میں ہم بے صبر ہوئے ہیں، اتنے میں تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد تمہاری نزدیک ہے، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں مسئلے حل کر دیں گے، تمہیں دے دیں گے، تمہیں سب کچھ کر دیں گے، تمہارے منہ سے نکلے ہوئے کو پورا کر دیں گے. صبر، صرف صبر. اگر ہم صرف یہی سوچ کے صبر کریں نا کہ ابھی ٹائم کیا گزرا ہے ہمارے سارے رونے دھونے کو، ہمارے سارے مسئلے مسائل کو، ہمارے سارے نا امیدی مایوسی کفر کو، اللہ معاف کرے. اللہ سے پہلے تو بندہ معافی مانگے سارے جذباتی ہونے کی، اور یہ ساری بے صبری اور ان سب چیزوں کی معافی مانگے، اور پھر اللہ تعالیٰ سے بندہ دعا کرے کہ ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ آپ کا جو ٹائم مقرر ہے، کیونکہ نہ ہم اس ٹائم کو بدل سکتے ہیں نہ ہم اللہ کے فیصلے کو بدل سکتے ہیں. فیصلہ کیا آئے گا ہمارے لیے وی ڈونٹ نو، وی کین ناٹ چینج. کب ہوگا ہمیں نہیں پتا، نہ ہی ہم اس کو بدل سکتے ہیں. تو جب بدل ہی نہیں سکتے کسی چیز کو تو پھر کیا کر سکتے ہیں؟ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ. پھر ہم یہ کر سکتے ہیں کہ نمازیں پڑھتے رہیں، صلات پوری رکھیں، اور صبر کریں، اور اللہ کے کام کو پورا کریں، چپ کر کے انتظار کریں. 3 منٹ ہی تو گزرے ہیں ابھی، 4 منٹ ہی تو گزرے ہیں ابھی، کچھ سیکنڈ ہی تو گزرے ہیں ابھی، تھوڑا صبر کر لو. 2-4 منٹ اور 2-4 منٹ تو خیر بہت زیادہ، کچھ سیکنڈ چلو اللہ تعالیٰ سے دعا کر لے کہ اللہ تعالیٰ چلو آپ کے حساب کے کچھ سیکنڈز اور اتنے ہم جذباتی ہیں کہ ہم سیکنڈز میں نہیں اللہ تعالیٰ کو کریں کہ اللہ سے کچھ سیکنڈ نہ گزر جائیں کہ آپ ہمیں بس جو ہے نا دے دیں، عطا کر دیں. حضرت یعقوب علیہ السلام نے تو پتہ نہیں کتنے سال بیٹے کا انتظار کیا، تو وہ اتنے سال کچھ منٹس بنتے ہیں اللہ کے ہاں، لیکن انہوں نے پھر انتظار کیا نا، وہ منٹس ہی. اللہ کا تو 1 منٹ ہم انتظار نہیں کر سکتے یار، اللہ کا جو 1 منٹ ہے، اللہ کا تو 1 سیکنڈ ہم لوگ انتظار کر پا رہے ہیں کہ جو اللہ کے ہاں 1 سیکنڈ ہے. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ مان کے، جان کے، صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ مدد مانگتے ہوئے چپ کر کے بس بیٹھے رہو، اپنے کام کرتے رہو. اللہ تعالیٰ اپنے کام کر رہے ہیں، وہ جو ٹائم ہوگا اس میں تمہیں مل جائے گا.